अस्सलाम वालेकुम तलबा, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद से आप लोग खैरियत से होंगे और घर पर मौसम गर्मा की तातीलात से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे, आराम कर रहे होंगे और साथ साथ आपको पढ़ाई का भी फ़िक्र होगा कि ये जो 2 माह हैं इसमें साथ साथ पढ़ाई को टाइम दिया जाए ताकि आप उससे इन टच रहें और साथ साथ लेकर चलें ताकि आप उसको अच्छे तरीके से उसकी तैयारी कर सकें और जब स्कूल आएँ तो बिल्कुल उसको भूल ना चुके हों। मैं महपारा ज़ैदी हूँ और मैं आपको उर्दू क्लास की जमात हश्तुम पढ़ाऊँगी। हमारा जो आज का लेक्चर है उसका उन्वान है दोस्त के नाम ख़त। हम जो है वो पढ़ेंगे जो कि है वालिदा की वफ़ात पर ताज़ियत का ख़त, यानी दोस्त की वालिदा की वफ़ात हो गई है तो जो दोस्त है वो जिन दोस्त की वालिदा की वफ़ात हुई है उनकी ताज़ियत के लिए ख़त लिख रहा है। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि आपका जो ख़त है इसमें जो इसका पैटर्न है उसके 4 नंबर होते हैं। मसलन ये जो आपका है इम्तिहानी मरकज़, 1 नंबर इसका है, 1 नंबर इस तारीख़ का है और 1 नंबर ये जो आप अगर अलक़ाबात से नवाजते हैं, यानी जिस भी शख्स के नाम आप ख़त लिख रहे हैं उसको जब आप मुखातिब करते हैं, सलाम करते हैं तो उसको अलक़ाब कहते हैं। तो ये जो आप यहाँ हमने लिखा है प्यारे दोस्त खुर्रम अस्सलामु अलैकुम, 1 नंबर इसका है और 1 नंबर ये वाला जो हिस्सा है यानी इख्तितामी कलमात वसलाम और यहाँ पे जिसके भी नाम आपने ख़त लिखा है उसका है तो 1 नंबर इसका हो जाएगा। और ये जो दरमियान वाला आपका हिस्सा है तमाम का तमाम आपका ख़त मिला यहाँ से लेकर और ये आखिर तक, इसको कहते हैं नफ्से मज़मून। और इसके होते हैं कुल 6 नंबर, यानी ये 10 नंबर का कुल जो है वो ख़त है। इसमें अगर आप कहीं पर भी पैटर्न में गलती करते हैं तो जैसे ही आप गलती करते हैं, मसलन यहाँ पर हमने जो है वो ख़त्मा की अलामत लगाई है और ईसवी का एन लिखा है, जून के बाद यहाँ हमें कॉमा लगाना है। अगर हम इसमें से किसी चीज़ की गलती करते हैं तो वहीं पर हमारा 1 नंबर कट जाता है। इसलिए हमें ज़रूरत इस बात की होती है कि हम पैटर्न में कहीं कोई गलती ना करें। ये तो इसकी टेक्निकल चीज़ें थी जो मैंने आपको बताई हैं। उसके अलावा जो ख़त है वो मैंने यहाँ पर लिख लिया है ताकि मैं उसको आपको अच्छे से समझा सकूँ। सबसे पहले वही कि हम इम्तिहानी मरकज़ लिखेंगे, यानी जिस जगह से हम ख़त लिख रहे हैं, क्योंकि ये जो खतूत हैं जितना भी हम इस तरह का काम करते हैं उसमें हम जो बोर्ड का पैटर्न होता है उसको फॉलो करते हैं। उसमें आपको जगह का नाम नहीं लिखना होता, अपने स्कूल का नाम नहीं लिखना होता, अपना नाम कहीं पर नहीं लिखना होता, रोल नंबर, हर चीज़ को अवॉइड करते हैं, उसको नहीं लिखा जाता। तो जब आप पेपर दे रहे होते हैं तो ज़ाहिर है आप एग्ज़ामिनेशन हॉल में बैठकर देते हैं तो इसलिए उसको हम उर्दू में इम्तिहानी मरकज़ कह देते हैं और यहाँ पर हमने इम्तिहानी मरकज़ ही लिखा है। अभी 8th क्लास का जो आपका पेपर है ये तो सालाना पेपर भी आपका यूनिक के अंदर ही होना है, लेकिन हम आपको बोर्ड के पैटर्न के मुताबिक लेकर चल रहे हैं ताकि आपको 9th और 10th में जाकर मुश्किल का सामना ना करना पड़े। तो यहाँ हमने लिखा है इम्तिहानी मरकज़ और उसके बाद 4 जून कॉमा और उसके बाद 2022 और एन जो है ये हमने ईसवी को मुखफ़फ़ करके छोटा सा एन की जो छोटी शक्ल है वो लिखी है। उसके बाद ख़त्मा की अलामत लगाई है और उसके बाद हमने लिखा है अलक़ाब, यानी जिसके नाम आप ख़त लिख रहे हैं उसको मुखातिब करते हुए आप उसको कहेंगे प्यारे दोस्त खुर्रम। नाम कुछ भी हो सकता है, नाम की तब्दीली से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे कुछ भी नाम आप लिख सकते हैं। प्यारे दोस्त खुर्रम इस्तिजाबिया की अलामत है, उसके बाद अस्सलामु अलैकुम और यहाँ पे आप फिर ख़त्मा की अलामत डाल देंगे। उसके बाद आप जो है वो डायरेक्ट नफ्से मज़मून की तरफ आ जाएंगे। अमूमन ऐसा होता है कि जब हम किसी को ख़त लिखते हैं तो हम अपनी खैरियत की इत्तला देते हैं और दूसरे की खैरियत पूछते हैं, यानी जिसको हम ख़त लिख रहे हैं उसकी हम खैरियत पूछते हैं। लेकिन चूँकि इसमें एक दोस्त का ख़त दूसरे दोस्त को आया है और दोस्त ने ये बताया कि उसकी वालिदा की वफ़ात हो गई है तो उसकी ताज़ियत के लिए चूँकि ये दोस्त जो है कि वो ख़त लिख रहा है, इसलिए वो बिल्कुल यहीं से शुरू कर रहा है कि आपका ख़त मिला, क्योंकि ये एक अफसोसनाक ख़बर उसको मिली है। इसलिए उसने ये नहीं कहा कि मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे, बल्कि उसने बात का आगाज़ यहीं से किया है कि आपका ख़त मिला, इंतहाई अफसोस और दुख के साथ आपकी प्यारी वालिदा की वफ़ात की ख़बर मुझ पर बिजली बनकर गिरी, यानी बहुत ज़्यादा सदमा पहुँचा। ये जो बिजली बनकर गिरना है
اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہاں پر آپ نے ضرب المثل یا محاورے کا استعمال کیا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس خبر سے بہت زیادہ صدمہ گزرا ہے۔ ان کی بیماری تو اتنی شدید نہ تھی، لیکن یہ سب اللہ کی رضا ہے۔ یعنی کیا کہنا چاہ رہے دوست کہ آپ کی والدہ کی جو بیماری ہے وہ اس قدر شدید نہیں تھی کہ جس میں یہ توقع کی جاتی کہ ان کی وفات ہو جائے گی، امید یہی تھی کہ وہ روبہ صحت ہوں گی، ٹھیک ہو جائیں گی، لیکن ان کی وفات ہو گئی، اور اس پر وہ تسلی کس طرح دے رہا ہے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، زندگی، موت، صحت، خوشیاں، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ وہ جب چاہے ہمیں دے سکتا ہے اور جب چاہے وہ ہم سے واپس لے سکتا ہے، اور ہمیں اس کی رضا کے سامنے سر جھکانا پڑتا ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ کسی کی بھی وفات ہو جائے، چاہے وہ اچانک ہو، چاہے وہ بیماری گزارنے کے بعد ہو، وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے عین مطابق ہوتی ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی رضا ہے۔ آپ کی والدہ کی وفات آپ کے تمام اہل خانہ کے لیے، اہل خانہ یعنی گھر کے تمام افراد کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے، ایک ایسا نقصان جس کو پورا نہ کیا جا سکتا ہو۔ یعنی اگر ہمارا کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو ہم کسی نہ کسی طریقے سے اس کو کمپنسیٹ کرتے ہیں، اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ماں باپ کا اس دنیا سے چلا جانا ایسا نقصان ہے جس کو کبھی پورا نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے وہ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ آپ کی والدہ کی وفات آپ کے تمام اہل خانہ کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے۔ ماں ایک رحمت اور برکت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو دو چیزیں وہ فرماتا ہے کہ میں انسانوں پر نازل کرتا ہوں، وہ ایک اس کی رحمت ہوتی ہے اور دوسری برکت ہوتی ہے۔ تو یہاں پر جو لکھا جا رہا ہے وہ کیا ہے کہ ماں ایک ہی وقت میں خدا کی طرف سے رحمت بھی ہے اور وہ برکت بھی ہے۔ ماں کا نعم البدل تو ممکن ہی نہیں ہے، یعنی ایسا ممکن نہیں ہے کہ ماں کی جگہ کوئی اور لے سکے۔ نعم البدل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز چلی گئی، اس کی جگہ ہم نے نئی چیز جو ہے وہ خرید لی، یا اس کی جگہ کسی اور چیز نے لے لی اور ہمیں پچھلی چیز کی کمی محسوس نہ ہو۔ تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے کہ ماں کا نعم البدل تو ممکن ہی نہیں ہے، یعنی ماں وہ ہستی ہے کہ اگر وہ چلی جاتی ہے تو اس کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، اس کی برابری کوئی نہیں کر سکتا، اس جیسی محبت کوئی نہیں دے سکتا، اور اس جیسا خیال بھی کوئی نہیں رکھ سکتا۔ اس لیے اس کا نعم البدل بالکل ممکن نہیں ہے۔ ماں کامیابی کی علامت ہے، یعنی ماں کیا ہے؟ وہ ہماری کامیابی کی علامت ہے، کیونکہ مائیں ہمارے لیے ہر قدم پر دعا گو رہتی ہیں، ہماری صحت کے لیے، زندگی کے لیے، کامیابی کے لیے، ہر چیز کے لیے ہر وقت دعا گو ہوتی ہیں، اس لیے وہ ہماری کامیابی کی علامت ہوتی ہیں۔ علامت بیٹا نشانی کو کہتے ہیں، یعنی ماں جو ہے وہ ہماری کامیابیوں کی نشانی ہے۔ میرے دوست، موت برحق ہے۔ برحق کا مطلب ہوتا ہے سچ ہے، سچائی جو ہے نا وہ کیا ہے؟ موت ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی حقیقت جو ہے وہ موت ہے۔ کوئی بھی انسان کسی بھی خاندان سے، کسی بھی مذہب سے، دنیا کے کسی بھی علاقے سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا پیروکار نہ ہو، لیکن وہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ موت آنی ہے اور اس سے چھٹکارا ممکن نہیں ہے۔ اس لیے دنیا کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ میرے دوست، موت برحق ہے اور ہمیں اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہی پڑتا ہے، یعنی یہ وہ حقیقت ہے کہ جس کے سامنے ہمیں سر جھکانا ہی پڑتا ہے۔ اس کے سامنے ہم ڈٹ کر کھڑے نہیں ہو سکتے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس کو روک لیں گے۔ کوئی کتنا ہی دولت مند ہے، کوئی کتنا ہی بڑا انسان ہے، اس کو موت آنی ہی آنی ہے، لہٰذا اس حقیقت کے سامنے ہمیں سر جھکانا پڑتا ہے۔ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کی مغفرت فرمائے، یعنی انہیں اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی بخشش فرمائے۔ مغفرت کا مطلب ہوتا ہے بخشش فرمانا۔ تو جب کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر ہمارے پاس صرف یہی دعا رہ جاتی ہے کہ ہم اس کی مغفرت کی دعا کریں، اور قرآن پاک کو جتنا ہم پڑھ سکتے ہیں اتنا پڑھ کر اس شخص کو ہم ہدیہ کرتے رہیں، اس کے نام ہم جو ہے وہ اس کو بخشتے رہیں، تاکہ اس کا ثواب مرنے والے کی روح کو پہنچتا رہے اور اس کے لیے وہ آسانیوں کا باعث ہو۔ تو یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی والدہ کی مغفرت، اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اور لواحقین کا مطلب ہوتا ہے ان سے تعلق رکھنے والے، یعنی جو گھر والے ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ صبر جمیل کا مطلب ہوتا ہے بہترین صبر عطا فرمائے۔ اور
लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए, आमीन। वस्सलाम, आपका दोस्त अलिफ बे जीम। अब ये जो मैंने दायरे लगाए हैं, ये आप ये ना समझिएगा कि जब आपको ख़त लिखना है तो ये दायरे लगाने हैं। मैंने ये आपको इसकी जो मार्क्स की डिवीज़न थी, इसके जो नंबरों की डिवीज़न थी, उसको बताने के लिए लगाए थे। ये आपको यहाँ पर नहीं लिखना है, यानी ये नफ्स मज़मून आप यहाँ नहीं लिखेंगे, ये दायरा आप नहीं लगाएंगे और ये काम भी नहीं करेंगे। आपको ये सारा कुछ जो है ये लिखना है। तो ये था हमारा आज का ख़त। उम्मीद है आपको समझ आया होगा और आपने इसके अल्फाज के मानी भी नोट किए होंगे और अच्छे तरीके से आपको ये ख़त भी समझ आ गया होगा। इसमें मैं एक बात का इजाफ़ा करती चलूँ और वो ये कि ये जो पैटर्न है इसको आपको बहुत अच्छी तरह याद करना है, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। लेकिन जो आपके ख़त का मतन है यानी नफ्स मज़मून है, उसमें आप अपने तरफ से अल्फाज की एडिशन भी कर सकते हैं, तब्दीली भी कर सकते हैं, लेकिन वो नफ्स मज़मून से हट कर ना हो। तो इसका ऐसा नहीं है, ये क्रिएटिव राइटिंग में आता है, तख्लीक़ी लिखाई में आता है और इसको आप थोड़ी सी तब्दीली इसमें अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। लेकिन और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ यही लिखना है, कोई लाइन आगे पीछे नहीं करनी, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। आप इसको अपने अल्फाज में भी लिख सकते हैं। कोशिश कीजिए आपके अल्फाज बेहतरीन हों, आपके 8th क्लास के स्टैंडर्ड के हों और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर इसमें मिल सकें। यहाँ पे हमारे इस ख़त का इख्तिताम होता है। अगला हम जो है वो पढ़ेंगे मुकालमा, और वो है तालिब इल्म और कुतुब फ़रोश के दरमियान है। जी बेटा, हमारा मुकालमा जो है जैसा कि मैंने बताया वो है तालिब इल्म और कुतुब फ़रोश के दरमियान। कुतुब फ़रोश का मतलब है किताबें बेचने वाला, उनके दरमियान है किताबों की बढ़ती हुई कीमत के हवाले से। तो सबसे पहले तो ये ज़हन नशीन कर लें कि मुकालमे का मतलब है दो या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान गुफ्तगू। अकेला शख्स अगर बोल रहा है तो वो मुकालमा नहीं कहलाएगा, दो या दो से ज़्यादा लोग इसमें होने ज़रूरी हैं। और उसमें जो है वो एक बात का और ध्यान रखना है कि इसमें जो पंक्चुएशन मार्क्स होते हैं, जो इसमें ख़त्मा है, इस्तिजाबिया है, ये जो चीज़ें इनका आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। क्वेश्चन मार्क है, इन चीज़ों का आपको बहुत ख्याल रखना पड़ता है। अगर ये आप सही जगह पर सही अलामत नहीं लगाएंगे तो वहाँ पर आपके नंबर कटने का अंदेशा होता है, लिहाजा इसका ख्याल रखिएगा। मैंने यहाँ इसीलिए लिख दिया है। कुछ तलबा क्या करते हैं कि जैसे ये आपका पेज है तो यहाँ पर आप लोग मार्जिन लाइन लगाते हैं और कुतुब फ़रोश और तालिब इल्म इधर लिख देते हैं, तो ये आपका हो जाता है गलत। ये आपको ऐसा नहीं करना। आपको फ़र्ज़ किया ये पेज है तो यहाँ पे फ़र्ज़ किया आपने मार्जिन लगाइए, मार्जिन लाइन लगाइए, उसके अंदर लिखेंगे और जब ये लिख लेंगे तो उसके आगे भी मार्जिन लाइन नहीं लगानी। ये बहुत बड़ी गलतियाँ होती हैं जो एक मनफी तासुर डालती हैं और जिससे आपके नंबर कटते हैं। ये आपको नहीं करना। मार्जिन लाइन लगाने के बाद आपको यानी हाशिया लगाने के बाद आपको ये यहाँ से शुरू करना है तालिब इल्म, और उसके आगे आप देखिए मैंने ये दो नुक्ते लगाए हैं, इसको कहते हैं सेमी कॉलन। तो ये लगाने हैं आपको, इसके आगे ऐसे ऐसे और ऐसे नहीं करना, आपको सिर्फ ये दो नुक्ते लगाने हैं। वो जो है शुरू कहाँ से हो रहा है कि दुकान में दाखिल होते हुए कहता है तालिब इल्म अस्सलामु अलैकुम। यहाँ पर वाव अक्सर बच्चे लगाते थे, मैंने इसीलिए लगाया था ताकि आप लोग इसको देखकर यहाँ ठिठकें कि यहाँ पर वाव क्यों है। यहाँ वाव नहीं लगाना और यहाँ पर पेश लगाना है। ये है असल में अस्सलामु अलैकुम लिखने का तरीक़ा। अस्सलामु अलैकुम लिखा और उसके बाद ख़त्मे का निशान है, यानी जिसे आप फुल स्टॉप कहते हैं, वो लगाया। उसके बाद भाईजान लिखा और फिर इस्तिजाबिया की अलामत लगाई। उसके बाद आप कुतुब फ़रोश लिखेंगे, वही दो डॉट्स हैं जिसको हम सेमी कॉलन कहते हैं, और उसके बाद सलाम किया गया है तो उसके लिए वालेकुम अस्सलाम फिर ख़त्मा की अलामत है। और भाईजान एक दूसरे को अच्छे जेस्चर देने के लिए कह रहे हैं, यानी इज़्ज़त से मुखातिब करने के लिए कह रहे हैं। तालिब इल्म कुतुब फ़रोश को और कुतुब फ़रोश तालिब इल्म को जवाबन भाईजान कह रहे हैं। आपको क्या चाहिए है, यहाँ पर सवालिया निशान की अशद ज़रूरत थी और ये लगना ज़रूरी था। तालिब इल्म कहता है कि मुझे हश्तुम जमात की इस्लामियात, उर्दू और हिसाब की किताबें ख़रीदनी है। यहाँ पे फिर आपका जो है वो ख़त्मा आ जाएगा, यानी फुल स्टॉप लगेगा। कुतुब फ़रोश कहता है जी ज़रूर, और तालिब इल्म कहते हैं जो है वो उससे पूछता है कि इस्लामियात की कीमत की किताब की कीमत बताएं। अब चूँकि ये सवाल नहीं है बल्कि एक स्टेटमेंट है कि इस्लामियात की कीमत बताएं,
تو وہ جو ہے کتب فروش کہتے ہیں اسلامیات کی قیمت کی کتاب کی قیمت 150 روپے ہے، یہاں پر ختمہ کی علامت آئے گی، یہاں پر بھی آئے گی، یہاں پر بھی آئے گی۔ طالب علم کہتا ہے یہ قیمت تو بہت زیادہ ہے، یعنی اس کو حیرت ہوتی ہے اس قیمت پر، اور وہ اس پر اپنا جو ہے وہ دیتا ہے، اپنا بیان دیتا ہے کہ یہ قیمت تو بہت زیادہ ہے۔ کتب فروش کہتا ہے بھائی جان ہم طالب علموں سے زیادہ قیمت وصول نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ اور طالب علم جو ہے وہ اس کے جواب میں کہتا ہے ٹھیک ہے آپ قیمت تھوڑی مناسب کر دیں، یعنی اس کو یہ قیمت زیادہ لگ رہی ہے تو اس کو کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی سی کم کر دیں، مناسب کر لیں۔ کتب فروش کہتا ہے آپ کو اور کیا چاہیے؟ اکثر جو کتب فروش ہوتے ہیں یا جو دکاندار ہوتے ہیں ان کا رویہ یہ ہوتا ہے کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص اگر ایک چیز خریدنے کے لیے آیا ہے تو اس کے ساتھ وہ زیادہ بحث و مباحثہ نہیں کرتے، قیمت میں کمی بیشی نہیں کرتے۔ اگر زیادہ چیزیں خریدنی ہوں تو وہ اس میں تھوڑا سا جو ہے وہ قیمت کو کم کر دیتے ہیں تاکہ ان کی زیادہ چیزیں بک سکیں۔ تو وہ یہاں پر پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو اور کیا چاہیے، تو یہاں پر سوالیہ نشان ضرور آئے گا۔ طالب علم کہتا ہے مجھے اردو اور حساب کی کتابیں بھی چاہیے ہیں، اس کے بعد یہاں پہ ختمہ کی علامت آئے گی، یہ آپ ضرور لگائیں گے۔ اور اس کے بعد کتب فروش جو ہے وہ کہتا ہے کہ اردو کی کتاب کی قیمت 190 روپے اور حساب کی کتاب کی قیمت 200 روپے ہے۔ اب آپ دیکھیں یہاں پہ جتنا بھی آپ نے یہ پڑھا ہے مکالمہ، اس میں اسلامیات اردو اور حساب کی کتاب کی بات ہو رہی ہے، اس کو آپ اپنی مرضی سے بدل سکتے ہیں، کسی بھی چیز کے بارے میں آپ جو ہے وہ یہاں پہ چونکہ کتابوں کے بارے میں اس لیے یہاں مضامین بدل کر لکھ سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ یہی مضامین لکھیں۔ اگر یہاں پر قیمت کی بات ہو رہی ہے تو آپ قیمت اپنی مرضی کی لکھ سکتے ہیں، اس کو ہزاروں میں نہ لے جائیے گا کیونکہ آپ کی جماعت ہشتم کی کتابیں جو وہ ایک ایک کتاب ہزاروں میں نہیں آتی، اس چیز کا خیال رکھیے گا۔ باقی اس میں جو قیمت ہے اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے۔ طالب علم کہتا ہے یہ تو آپ بہت زیادہ قیمت بتا رہے ہیں، میں تو انہیں نہیں خرید سکتا، یعنی یہ اتنی زیادہ قیمت ہے کہ میں اس کی ادائیگی نہیں کر پاؤں گا، اور یہاں پھر ختمہ کی علامت آئے گی۔ اس کے بعد کتب فروش کہتا ہے چلیں میں قیمت تھوڑی مناسب کر دیتا ہوں۔ اسلامیات کی قیمت، اب چونکہ ہمارے پاس بورڈ میں یہاں جگہ ختم ہو گئی تھی تو آگے 2 لائنیں ہیں وہ میں آپ کو ویسے ہی بتا دیتی ہوں کہ اسلامیات کی کتاب کی قیمت 130 روپے، اردو کی 150 اور حساب کی قیمت 180 روپے کر دیتا ہوں، یعنی اس نے ساری کتابوں میں جو قیمت بتائی تھی اس میں 20 30 روپے اس نے کم کر دیے۔ طالب علم خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے شکریہ بھائی جان، اور یہاں پر پھر جہاں لفظ آئے گا بھائی جان یا پیارے ابا جان یا بڑی بہن یا چچی جان، وہاں اس کے آگے ہم استجابیہ کی علامت لگائیں گے۔ یہاں پہ بھائی جان کا ہے تو وہاں پر استجابیہ کی علامت آئی ہے۔ قیمت کم کرنے کا، اور اب مجھے کل روپے بتا دیں، یعنی تینوں کتابوں کی قیمت ملا کر کتنی ہوئی وہ بتا دیں۔ کتب فروش کہتا ہے کہ آپ کے 460 روپے ہو گئے ہیں، اور یہاں پھر فل سٹاپ آئے گا یعنی ختمہ کی علامت آئے گی۔ طالب علم کہتا ہے شکریہ بھائی جان، یہ لیں 500 روپے اور باقی 40 روپے مجھے دے دیں۔ 460 روپے کل کتابوں کی قیمت بنی تھی، اسے 500 روپے ادائیگی کی، اور کتب فروش سے کہا کہ 60 روپے مجھے واپس لوٹا دیں۔ کتب فروش کہتا ہے یہ لیں اپنے 40 روپے اور آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ۔ طالب علم کہتا ہے خدا حافظ، اور کتب فروش بھی کہتا ہے خدا حافظ، اور یہ اختتامی کلمات ہیں۔ آپ اس کی جگہ اللہ حافظ بھی لکھ سکتے ہیں، اللہ نگہبان بھی لکھ سکتے ہیں، فی امان اللہ بھی لکھ سکتے ہیں، سب کا مطلب ایک ہی ہے، لیکن اختتامی کلمات ضرور آنے چاہیے، اور یہ جو آپ کا مکالمہ ہے یہ یہاں پر مکمل ہوتا ہے۔ اس کو آپ اچھی طرح سے یاد کر لیجئے گا۔ اس میں بھی میں دوبارہ یہ کہوں گی کہ یہ بھی تخلیقی لکھائی میں آتا ہے، اور تخلیقی لکھائی میں آپ کے پاس اتنی گنجائش ہوتی ہے کہ آپ اس میں اپنے الفاظ میں لکھ سکیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ سارا کا سارا اس کو لفظ بلفظ یاد کریں اور ایسے کا ایسے ہی لکھیں، اور اگر کہیں کوئی لفظ آگے پیچھے ہو جائے تو آپ حیران اور صدمے کا شکار ہو جائیں کہ یہاں پہ تو مجھ سے لفظ گڑبڑ ہو گیا۔ تو ایسا بالکل نہیں سوچنا، آپ کو اپنے الفاظ میں لکھ سکنے کی ہم خود اجازت دیتے ہیں۔ ہاں متن آپ کی نظر میں ہونا چاہیے کہ میرے پاس یہ موضوع تھا، اتنی لمبائی کا مجھے مکالمہ لکھنا تھا، اس میں مجھے جو پنکچویشن، ختمہ اور استجابیہ، کہیں کوما ہے، کہیں پر جو ہے وہ سوالیہ نشان کی علامت ہے، ان کا ضرور دھیان رکھنا ہے،
اور اس طرح سے یہ مکالمہ لکھنا، اور یہ آپ کا چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، زیادہ اس میں کوئی پریشانی تردد کی بات نہیں ہوتی، کیونکہ یہ دو لوگوں کے درمیان گفتگو ہے، اور گفتگو تو ہم سارا دن کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اس لیے اس میں تو بالکل بھی مشکل نہیں پیش آنی چاہیے۔ اور اس طرح سے آپ اس مکالمے کو یاد کریں گے اور اپنے امتحان میں لکھ دیجیے گا۔ یہ بہت آسان سا مکالمہ تھا۔ بہت شکریہ۔ یہاں پر ہمارے اس لیکچر کا اختتام ہوتا ہے، اور امید ہے آپ لوگ چھٹیوں میں خوب دل لگا کر محنت کریں گے، اور جب آپ واپس آئیں گے تو اس پر چھٹیوں میں میری طرف سے آپ کے لیے ایک کہہ لیں کہ سجیشن ہے، ایک کیا کہنا چاہیے، آپ کے لیے ایک مشورہ ہے کہ آپ ان چھٹیوں کو صرف ہنس کھیل کے اور ادھر ادھر جا کے نہ گزاریے گا۔ جانا بھی ضروری ہے، کہیں رشتہ داروں میں پھرنا، سیر تفریح کے لیے جانا، آرام کرنا بھی ضروری ہے، لیکن ساتھ میں اپنی پڑھائی پر توجہ دیجیے گا۔ خاص طور پر 8th کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ہشتم جماعت کے طلبہ ہیں، وہ اپنی لکھائی پر ضرور توجہ دیں، خوش خطی پر توجہ دیں۔ آپ جو کچھ بھی یاد کریں اس کو ایک دفعہ لکھ کر دیکھ لیں، اس میں جہاں اس کو پھر کتاب سے اس کی مطابقت دیکھیں کہ کہیں پر کوئی املا کی غلطی تو نہیں ہوئی، جن الفاظ میں املا کی غلطی ہوئی ہو ان الفاظ کو دوبارہ لکھ کر دیکھیں۔ آپ کے گھر میں ماں باپ تو ضرور موجود ہیں، جو بھی بڑا اس وقت موجود ہے آپ اس کو دکھائیے، اور جہاں پر املا کی کوئی غلطی ہو رہی ہے تو ان سے کہیے کہ مجھے اچھے خوش خط اس میں لکھائی میں یہ الفاظ لکھ دیں، اور ان کو کاپی کریں۔ املا کا مطلب ہوتا ہے کاپی کرنا۔ املا کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جیسا آپ کو آتا ہے آپ ویسے ہی لکھتے چلے جائیں، تو پھر آپ کی املا میں کوئی بھی بہتری نہیں آتی۔ اگر آپ املا میں یہ دیکھتے ہیں کہ لکھنے والے نے کتنا اچھا لکھ کر دیا اور آپ اس کو نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کی املا میں بہتری آتی ہے۔ تو آپ ان چیزوں پر توجہ دیں گے تو انشاءاللہ جب آپ چھٹیوں کے بعد واپس آئیں گے تو آپ اور بہتر ہو کر آئیں گے، بجائے اس کے کہ آپ پہلے سے نیچے جا چکے ہوں۔ تو کوشش یہ کرنی ہے کہ چھٹیوں کے بعد جب واپس آئیں تو آپ پڑھائی میں زیادہ اچھے ہو کر واپس آئیں۔ یہاں پر ہمارے اس لیکچر کا اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ میری نصیحت پر، مشورے پر عمل کریں گے اور بہت اچھی سی پڑھائی کریں گے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔